اور میں آپ سے بھی یہ کہوں گا، اگر آپ زندگی کے اندر قلبی سکون چاہتے ہیں تو تین کام اختیار کر لیں۔ سب سے پہلا کام، جو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ اور آپ پہ ڈالی ہیں، ہمیں ان ذمہ داریوں کو بر وقت ادا کرنا چاہیے، وہ ہیں فرائض عبادات۔ یہ وہ ذمہ داریاں جو اخلاقی اور معاشرتی ذمہ داریاں ہیں، رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ، مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی اور ہمدردی۔ دوسری بات، زندگی میں کسی کی بات کو اپنے اوپر سوار نہ کرنا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے اتنا بڑا پتھر مجھے مارا ہے، تو آپ اس پتھر کے نیچے اگر اپنے آپ کو لے آئیں، محسوس کریں، تو آپ تو دب جائیں گے۔ آپ سمجھے پتھر مجھے مارا ہے، تھوڑا سا میں ہٹ گیا، وہ پتھر گرا ہے، اس پہ قدم رکھ کے میں اور اونچا چڑھنا چاہوں گا۔ کیسے چڑھیں گے؟ برداشت کر کے۔ اور تیسرا، پوری کائنات آپ کی دشمن بن جائے، آپ کے بارے میں جو چاہے سوچے اور کریں، اپنے دل میں سوائے خیر خواہی اور نیکی کے اور کچھ پیدا نہ کرنا۔ یہ تین کام کر لیں، آپ کو زندگی کے آخری سانس تک اس دل میں سکون رہے گا، اور ساری دنیا کا سکون اکٹھا ہو جائے، اس انسان کے سکون کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ ایسے زندگی گزار رہا ہوتا ہے جیسے دنیا کی کوئی تکلیف اس کو آئی نہیں ہے۔ سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم، سبحان ذی العز والجبروت، سبحان